آستانہ نبیرہ غوث العظم رحمت اللہ علیہ نیلو شریف میں عظیم الشان 11 روزہ مجالس عظمت غوث العظم و اولیاء اکرام کا 1 دسمبر 3 ربیع الثانی بروز اتوار باوقت بعد نماز عشاء انعقاد کیا جا رہا ہے۔ حضرت سید شاہ اسلام الدین احمد قادری وسیم بابا صدرنشین آستانہ نبیرہ غوث العظم نیلو شریف صدارت فرمائیں گے۔ حضرت سید شاہ گیسو دراز خسرو حسینی صاحب صدرنشین درگاہ حضرت خواجہ بندہ نواز رحمت اللہ علیہ گلبرگہ، حضرت شیخ شاہ محمد تاج الدین جنیدی صدرنشین درگاہ حضرت شیخ دکن رحمت اللہ علیہ گلبرگہ، حضرت سید شاہ حسن شبیر حسینی اخلیل بابا صاحب صدرنشین روضہ خرد گلبرگہ سرپرستی فرمائیں گے۔ قاری محمد رضوان خان صاحب نائب امیر سنی دعوت اسلامی ممبئی، حضرت علامہ مولانا قمر احمد اشرفی صاحب ناظم اعلی جامعہ اشرف کچوچہ شریف مہمانان مقرر ہوں گے۔ عقیدت مندان اولیاء سے کثیر تعداد میں شرکت کی اپیل کی گئی ہے۔ گلبرگہ سے اے ٹی وی نیوز کے لیے آیت اللہ سرمست کی رپورٹ۔